حدیث نمبر 4054 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک گھوڑا دیا، پھر انہوں نے دیکھا کہ وہ گھوڑا فروخت کیا جا رہا ہے، انہوں نے اسے خریدنا چاہا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھا، آپ نے فرمایا اسے مت خریدو اور اپنا صدقہ واپس نہ لو۔